बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ के हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। ये बड़ी पेशरफ्त और इसके असरात, चार असरात हैं। वो चार असरात मैं आपके सामने रखता हूँ। देखें, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब तहरीक इंसाफ को से उन्होंने बल्ला छीना। तहरीक इंसाफ से बल्ला छीनने का मकसद ये था कि जब बल्ला छीना जाएगा, मुख्तलिफ निशानात होंगे, लोगों को पता नहीं होगा, लोगों को जाहिल समझा गया, पाकिस्तान की कौम को जाहिल समझा गया, लोगों को अनपढ़ समझा गया और समझा यह गया काजी फाइज ईसा साहब, नून लीग और इस पूरे निजाम की जानिब से कि जब बल्ला नहीं होगा और मुख्तलिफ निशानात होंगे तो उसका फायदा यह होगा कि नून लीग जीत जाएगी और इनके तहरीक इंसाफ के निशानात ही लोगों को नहीं पता चलेंगे। दूसरा एक प्लान यह था कि तहरीक इंसाफ के जो मुनरिफ लोग हैं या मुख्तलिफ लोगों को तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार बनाकर खड़ा किया जाएगा, उनकी पूरी कंपेन चलवाई जाएगी, उनके पूरे बैनर छपाए जाएंगे। ये भी करवाए गए, जैसे जुबैर खान नियाजी साहब को जो हल्का था लाहौर वाला, वहां से एक लोटे को जो है वो इस तरह से खड़ा किया गया, लेकिन उस लोटे के पता नहीं 140 या कितने वो टोटल मेरे ख्याल निकले हैं, वो दोबारा चेक किया जा सकता है। क्योंकि देखें, काजी फाइज ईसा साहब और नून लीग, शरीफ खानदान, ये निजाम तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकने वाले, इमरान खान के दुश्मन जो पाकिस्तान की कौम को जाहिल समझ रहे थे, पाकिस्तान की कौम ने बताया कि जाहिल हम नहीं है, जाहिल वो हैं जो ये समझते हैं कि पाकिस्तान की कौम जाहिल है। और पाकिस्तान की कौम ने, पाकिस्तान के लोगों ने 8 फरवरी को जो कोहराम बर्पा किया इस निजाम के लिए, उस पे पाकिस्तान की कौम को सलाम है। अब जब उन्होंने ये ली मखसूस, और फिर मैं आपको यहां पर एक और बात भी बताऊं, ये जो तहरीक इंसाफ के जब ये लोग आजाद तस्वर हुए यानी उसमें इलेक्शन में, तो उस वक्त सलमान राजा साहब ने एक पिटीशन की जो कि मुस्तरद हुई लाहौर हाई कोर्ट से, इलेक्शन कमीशन से मुस्तरद हुई, उनको रिलीफ नहीं मिला तो सुप्रीम कोर्ट चले गए 8 फरवरी से पहले, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब ने यह कहा कि ठीक है, आपने बल्ले के निशान हमसे ले लिया है, हमारे पास एक निशान नहीं है, लेकिन हम तहरीक इंसाफ के ही उम्मीदवार हैं। क्यों? क्योंकि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार इसलिए हैं कि तहरीक इंसाफ की वेबसाइट देख लें, उनके लेटर्स देख लें और हमारे जो कागजात नामजदगी उसमें लिखा हुआ है कि हम तहरीक इंसाफ की तरफ से के उसके मेंबर हैं, तो हम तहरीक इंसाफ के ही उम्मीदवार होंगे। निशानात अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन यह पिटीशन जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने नहीं लगाई। उसके बाद मखसूस नशिस्तों वाली भी आज तक नहीं लगाई, लेकिन काजी साहब का ताखीर करना जो बदनीयती पर मबनी मुबैना तौर पर था, वो गले पड़ गया है नून लीग के और इस पूरे निजाम के। क्योंकि इसके असरात मैं आपको बताता हूं, लेकिन वो बात आपको बता दूं जो मैं आपको अर्ज कर रहा था कि जब काजी साहब ने रात के अंधेरे में बल्ले का निशान छीना पीटीआई से, और जैसे उन्होंने बल्ले का निशान छीना तो तहरीक इंसाफ के एक एमपी के उम्मीदवार जो थे, उन्होंने मुझे बताया कि मैंने फौरन अपने वकील को फोन किया कि जो आई थिंक डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर या जो भी कंसर्न था जिसने जो निशान अलॉट करना था, कहते हैं कि मैंने अपने वकील को कहा कि यार निशान ना, ये 4-5 निशान है, बाल्टी है, फलां फलां निशान है, इनमें से कोई निशान ले लो। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो वकील ने राब्ता किया, उसके बाद उस उम्मीदवार ने खुद डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर से राब्ता किया। उसने ये बताया कि जनाब हजूर वाला, आप लोगों के निशानात हमारे पास पहले से आए पड़े हैं। यानी आप अंदाजा लगाएं, काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से बल्ले का निशान छीनने का मामला इलेक्शन कमीशन के पहले नोटिस में था, इस निजाम के पहले नोटिस में था। उन्होंने पहले ही पीटीआई के उम्मीदवारों को जो अपनी तरफ से घटिया और गलीज और नीच किस्म का उनको करके कि ये निशानात होंगे, ये बड़े एक ऑकवर्ड से हैं, बड़े एक मतलब अजीब से निशानात हैं, तो इनको बड़ी शर्मिंदगी होगी। यानी मतलब किस तरह के निशानात दिए गए, किसी को गदा दे दिया, किसी को कुछ दे दिया, किसी को कुछ दे दिया, इस तरह के निशानात दिए गए। लेकिन फिर पाकिस्तान की कौम ने बताया, वोट की पर्ची से पूरे निजाम के मुंह पे तमाचा मारा और कहा कि तुम हमें जाहिल समझते हो, जाहिल तुम लोग हो, तुम लोगों का दिमाग, तुम लोगों के अपना बुग़्ज़, नफरत और इसमें जो है ना वो इस वक्त अना में तुम लोगों के दिमाग फारिग हो गया है, तो जाहिल हम नहीं, जाहिल तुम लोग हो। और फिर पाकिस्तान की कौम ने चुन चुन के निशानात पर ठप्पे लगाए और पाकिस्तान की कौम ने कमाल कर दिया। और इमरान खान कहते हैं कि 8 फरवरी का इंतखाब नहीं था, इनकलाब था। तो मैं ये बता रहा हूं आपको कि अपनी तरफ से चुन चुन के निशानात पीटीआई को दिए गए। और फिर किया क्या गया, यानी पीटीआई के एमपीए पे जो उम्मीदवार हैं, मिसाल के तौर पर बखर की अगर हम बात करें, इरफानुल्लाह खान नियाजी वो उम्मीदवार थे, ऊपर एमएनए जो थे वो सनाउल्लाह खान मस्ती खेल थे। इन्होंने कोशिश की कि हमें एक ही निशान मिल जाए, नहीं मिला, क्योंकि निशानात ऊपर से आए हुए थे लिस्ट, और लिस्ट में ये बताया गया था कि इसको ये निशान देना है। और वो पहले से काजी फाइज ईसा फैसला बाद में सुना रहे हैं, इनके निशानात पहले से आए पड़े हैं। फिर इन्होंने एक और कोशिश की, इन्होंने कहा चलें ऐसे करें कि जो सनाउल्लाह खान मस्ती खेल का निशान है, इंतखाबी निशान, वो इरफानुल्लाह खान नियाजी साहब को दे दें। उन्होंने कहा ये भी नहीं करेंगे, वो भी अलग अलग कर दिए। फिर सिर्फ ये नहीं किया, बल्कि इरफानुल्लाह खान नियाजी का जो निशान था वो निशान एमएनए के उम्मीदवारों में से एक और उम्मीदवार को दे दिया गया।
مجھے اب یہ نہیں یاد کہ ان کا کون سا نشان تھا. یعنی مثال دیتا ہوں کہ اگر گھڑیال نشان تھا عرفان اللہ خان نیازی کا, تو اوپر جو ہے وہ ثناء اللہ خان مستی کھیل کا کوئی اور نشان ہے, لیکن گھڑیال ایک اور بھی ایم این اے کے امیدوار کو دے دیا ہے, تاکہ عرفان اللہ نیازی جب کمپین کریں گھڑیال کی یا جو بھی ان کا نشان ہے, تو اوپر بھی کچھ ووٹ پڑ جائیں اسی نشان کو. اور ثناء اللہ خان مستی کھیل کو جو نشان دیا ہے, نیچے ایم پی اے کے ایک اور امیدوار کو وہی نشان دے دیا تاکہ وہ بھی ووٹ تقسیم ہو. لیکن وہ ہمارے ایک دوست نے آ کے, ایک ہمارے دوست کے بھائی آئے ہوئے تھے, وہ بھی دریا خان سے آئے ہوئے تھے اور دیہات میں ان کی زمین ہے. انہوں نے کہا کہ میں اپنی زمینوں پہ کھڑا تھا تو ایک بزرگ میرے پاس آئے, وہ بھی زمینوں پہ کام کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ یہ جو 8 فروری کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں, 8 فروری کے اس وقت, یہ 8 فروری سے پہلے کی بات ہے, انہوں نے کہا 8 فروری کے انتخابات جو ہونے جا رہے ہیں اس میں نشان پی ٹی آئی کو مختلف دے دیے گئے ہیں, اور یہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جاہل لوگ ہیں, ان پڑھ لوگ ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہے, ہم نہ پی ٹی آئی کے نشان ہمیں پتہ نہیں چلیں گے اور ہم پی ٹی آئی کے امیدوار کو ووٹ نہیں ڈال سکیں گے. تو اس بزرگ نے کہا کہ چلیں یہ بات ہم ان کی مان لیتے ہیں کہ ہم جاہل ہیں, ہم ان پڑھ ہیں, ان کے مطابق ہمیں نشان نہیں ملے گا, لیکن ہمیں یہ ضرور پتہ ہے کہ شیر, تیر اور کتاب, ان 3 پہ نشان نہیں لگانا, ان پہ ٹھپا نہیں لگانا, یہ ہمیں بڑا اچھی طرح پتا ہے. یعنی یہ 3 نشان جہاں پہ آئیں گے وہ تو حرام ہے نا ہم پہ کہ ہم ان کے اوپر نشان, اس کے اوپر ٹھپا لگائیں. ہاں اس کے علاوہ کسی پہ بھی لگا دیں گے, لیکن ان 3 پہ نہیں لگائیں گے. اور پھر آپ نے دیکھا وہی ہوا, نواز شریف اپنی سیٹیں ہار گئے, مریم نواز ہار گئی مہر شرافت سے, شہباز شریف ہار گئے, حمزہ شہباز, عالیہ حمزہ سے ہار گئے, یہ سارا ٹبر مین جو ہے یہ سارا ہار گیا, ان کے سارے لوگ ہار گئے. اور پھر 8 فروری کے انتخابات کے بعد پھر 9 فروری کا مرلہ آیا, اور 9 فروری کو جو ہوا وہ پوری قوم اس کو کے بارے میں جانتی ہے. اور پھر یہ 21 اپریل کو انہوں نے کوشش کی کہ قوم کو مایوس کریں, وہ قوم ہو نہیں رہی. اب آ جائیں جو آج ایک بڑی جو پیش رفت ہوئی ہے, اس پیش رفت کے اثرات کیا ہوں گے, کیونکہ قاضی صاحب اس لیے پینڈنگ رکھا ہوا تھا انہوں نے مخصوص نشستوں والا, کہ مخصوص نشستیں وہ اس لیے نہیں دے رہے پی ٹی آئی کو کہ جلدی جلدی قاضی فائز عیسی صاحب کی ایکسٹینشن کی جو آئینی ترمیم ہے وہ پیش ہو جائے. اور کیونکہ جو مخصوص نشستیں پی ٹی آئی والی تھیں وہ نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو اور ایم کے ایم کو اور کاف لیگ کو ان میں تقسیم کر دی گئی, بانٹ دی گئی, تو اس وجہ سے 226 کا فگر پورا ہو گیا ہے. اور 226 کا فگر جو ہے وہ ضروری ہے 2/3 اکثریت کے لیے, آئینی ترمیم کے لیے. تو اس لیے قاضی فائز عیسی صاحب جو ہیں, پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے مسلسل کہ اس لیے جسٹس قاضی فائز عیسی یہ پیٹیشن نہیں لگا رہے کیونکہ وہ مخصوص نشستیں ان کو دے کے ان کے نمبر پورے کیے ہیں آئینی ترمیم کے لیے, تاکہ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کو ایکسٹینشن دی جا سکے. دیکھیں جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب تحریک انصاف کو سے انہوں نے بلہ چھینا. تحریک انصاف سے بلہ چھیننے کا مقصد یہ تھا کہ جب بلہ چھینا جائے گا مختلف نشانات ہوں گے, لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا, لوگوں کو جاہل سمجھا گیا, پاکستان کی قوم کو جاہل سمجھا گیا, لوگوں کو ان پڑھ سمجھا گیا, اور سمجھا یہ گیا قاضی فائز عیسی صاحب, نون لیگ اور اس پورے نظام کی جانب سے کہ جب بلہ نہیں ہوگا اور مختلف نشانات ہوں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ نون لیگ جیت جائے گی اور ان کے تحریک انصاف کے نشانات ہی لوگوں کو نہیں پتہ چلیں گے. دوسرا ایک پلان یہ تھا کہ تحریک انصاف کے جو منحرف لوگ ہیں یا مختلف لوگوں کو تحریک انصاف کا امیدوار بنا کر کھڑا کیا جائے گا, ان کی پوری کمپین چلوائی جائے گی, ان کے پورے بینر چھپائے جائیں گے. یہ بھی کروائے گئے, جیسے زبیر خان نیازی صاحب کو جو حلقہ تھا لاہور والا, وہاں سے ایک لوٹے کو جو ہے وہ اس طرح سے کھڑا کیا گیا, لیکن اس لوٹے کے پتہ نہیں 140 یا کتنے وہ ٹوٹل میرے خیال نکلے ہیں, وہ دوبارہ چیک کیا جا سکتا ہے. کیونکہ دیکھیں قاضی فائز عیسی صاحب اور نون لیگ, شریف خاندان, یہ نظام تحریک انصاف کا راستہ روکنے والے عمران خان کے دشمن جو پاکستان کی قوم کو جاہل سمجھ رہے تھے, پاکستان کی قوم نے بتایا کہ جاہل ہم نہیں ہیں, جاہل وہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی قوم جاہل ہے. اور پاکستان کی قوم نے, پاکستان کے لوگوں نے 8 فروری کو جو کوہرام برپا کیا اس نظام کے لیے, اس پہ پاکستان کی قوم کو سلام ہے. اب جب انہوں نے یہ لی مخصوص اور پھر میں آپ کو یہاں پر ایک اور بات بھی بتاؤں, یہ جو تحریک انصاف کے جب یہ لوگ آزاد تصور ہوئے یعنی اس میں الیکشن میں, تو اس وقت سلمان راجہ صاحب نے ایک پیٹیشن کی جو کہ مسترد ہوئی لاہور ہائی کورٹ سے, الیکشن کمیشن سے مسترد ہوئی, ان کو ریلیف نہیں ملا, وہ سپریم کورٹ چلے گئے 8 فروری سے پہلے, جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے بلے کے نشان ہم سے لے لیا ہے, ہمارے پاس ایک نشان نہیں ہے, لیکن ہم تحریک انصاف کے ہی امیدوار ہیں. کیوں؟ کیونکہ تحریک انصاف کے امیدوار اس لیے ہیں کہ تحریک انصاف کی ویب سائٹ دیکھ لیں, ان کے لیٹرز دیکھ لیں, اور ہمارے جو کاغذات نامزدگی اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم تحریک انصاف کی طرف سے کہ اس کے ممبر ہیں, تو ہم تحریک انصاف کے ہی امیدوار ہوں گے, نشانات الگ الگ ہو سکتے ہیں. لیکن یہ پیٹیشن جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے نہیں لگائی, اس کے بعد مخصوص نشستوں والی بھی آج تک نہیں لگائی. لیکن قاضی صاحب کا تاخیر کرنا
جو بدنیتی پر مبنی مبینہ طور پر تھا وہ گلے پڑ گیا ہے نون لیگ کے اور اس پورے نظام کے. کیونکہ اس کے اثرات تو میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن وہ بات آپ کو بتا دوں جو میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ جب قاضی صاحب نے رات کے اندھیرے میں بلے کا نشان چھینا پی ٹی آئی سے، اور جیسے انہوں نے بلے کا نشان چھینا تو تحریک انصاف کے ایک ایم پی کے امیدوار جو تھے انہوں نے مجھے بتایا کہ میں نے فوراً اپنے وکیل کو فون کیا کہ جو آئی تھنک ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر یا جو بھی کنسرن تھا جس نے جو نشان الاٹ کرنا تھا، کہتے ہیں کہ میں نے اپنے وکیل کو کہا کہ یار نشان نا یہ 4-5 نشان ہیں، بالٹی ہے، فلاں فلاں نشان ہے، ان میں سے کوئی نشان لے لو. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے.